سلم الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کب یاروں کو تسلیم نہیں کب کوئی عدو انکاری ہے اس کوہ طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جانواری ہے جب ساز سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے جب ساز سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے وہ ریت ابھی تک باقی ہے وہ رسم ابھی تک جاری ہے کچھ اہل ستم کچھ اہل عشم میں خانہ گرانے آئے تھے دہلیز کو چوم کے چھوڑ دیا دیکھا کہ پتھر باری ہے زخموں سے بدن گلزار سہی پر ان کے شکستہ تیر گنوں خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے میرے نہایت واجب الاکرام اور بیگان میں تشریف فرما بھٹو شہید کے ماننے والوں شہید رانی کو ماننے والوں اور مطلوب انقلابی کے چاہنے والوں اور لطیف اکبر صاحب کو ماننے والوں میں آج ٹائم کی قلت کی وجہ سے آپ سے صرف دو یا تین منٹ لینا چاہتا ہوں میرے بھائیوں سلام کرو بھٹو شہید کی عظمت کو سلام کرو شہید رانی کی عظمت کو کہ جنہوں نے پاکستان کے اندر ظلم و بربریت کے خلاف فوجی امریت کے خلاف مزدور اور کسان کی جدوجہد کو سراہنے کے لیے اپنی قربانی دی میرے بھائیوں آج آپ لوگوں نے یہ ثابت کر دیا کہ حلقہ نمبر 5 کے اندر یہاں کے رہنے والے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ماننے والے ہیں شہید رانی کو ماننے والے ہیں میرے بھائیوں آج دیکھو پاکستان کے اندر جو گورنمنٹ ہے اس نے ہمارے کشمیر کے لیے کیا کیا ہمارے بھائی ہماری بہنیں آج دشمن کے پنجے استبداد کے اندر ظلم و ستم کا شکار ہیں میرے بھائیوں یہ میرا قائد ذوالفقار علی بھٹو تھا جس نے پاکستان کے اندر مسئلہ کشمیر کو بین الاقوامی سطح پر مسئلہ کشمیر کو اجاگر کیا اور دنیا کو یہ بتا دیا کہ پاکستان کے اندر اگر کوئی واحد جماعت ہے جو مسئلہ کشمیر کے لیے جو مزدور کی آواز کے لیے جو غریب کی آواز کے لیے آواز بلند کرتی ہے تو وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ صرف شہید بھٹو کی جماعت ہے وہ شہید رانی کی جماعت ہے میرے بھائیوں میں یہ خبر ختم کرتا ہوں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین